बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मियां मंजूर अहमद अरई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मंजूर अहमद JTV। आज मैं आपके सामने चंद बातें रखना चाहता हूं जो बहुत ज़रूरी है और मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो बहुत पसंद आएगी। सबसे पहले हम जो देखते हैं कि मुल्क में अशराफिया और माफिया का बहुत गठजोड़ है। इनके लिए हर चीज़ जायज़ है और इनके लिए हर चीज़ जायज़ है, ये करने को तैयार है। और ये असम्बलियों के अंदर क्यों जाते हैं जिनके पास अरबों खरबों की जायदादें हैं और फिर भी वो असम्बलियों का रुख करते हैं? उसकी ख़ास वजह है कि जो इनको इज़्ज़त, जो प्रोटोकॉल इनको असम्बलियों में मिलती है एज़ ये सियासी लीडर बनकर, वो इनको घर में नहीं मिल सकती, क्योंकि घर में रहते हुए सारी चीज़ें इनको खुद अफोर्ड करनी पड़ती हैं, जबकि बाहर असम्बलियों में जाने के लिए इनकी हर चीज़ गवर्नमेंट बर्दाश्त करती है। तो ये इसलिए असम्बलियों में जाते हैं और अपनी जायदादों को तहफ़्फ़ुज़ देते हैं। अब अगर इनको देखा जाए बाकी ममालिक की बनिस्बत, चाहे वो अरबी ममालिक हैं या दूसरे ममालिक हैं, उनकी बनिस्बत जो है पाकिस्तान के अंदर जो है इनकी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं, बहुत बड़े प्रोटोकॉल लेते हैं, शहज़ादों की तरह ये आते हैं और हमारे टैक्स के पैसे पे ये अय्याशियाँ करते हैं। जबकि बाकी मुल्कों में ऐसा नहीं है। वहाँ का सदर है या वज़ीर आज़म है या कोई और भी पब्लिक होल्डर है तो वो अपना ब्रीफ केस, अपना सामान ख़ुद उठा के चलता है, जबकि यहाँ पे ऐसा नहीं है। और ये हिंदुस्तान और पाकिस्तान और बांग्लादेश, चूँकि ये तीन ममालिक ऐसे हैं जो कि अंग्रेज़ों के साय से इन्होंने आज़ादी हासिल की और फिर इन्होंने उस अपनी आज़ादी को जो है आज़ाद मुल्क को चलाने के लिए वो किरदार, वो काम नहीं किया जो इनको करना चाहिए था, बल्कि इन्होंने हमें अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से बचाकर अपनी ग़ुलामी में जो है ले लिया है और लोग जो है वो इनकी जो है नौकरियां करने पे मजबूर हैं। अब आगे मैं देखना चाहता हूँ कि कल परसों इसहाक डार का कोई बयान आया था कि FBR से कोई डाटा लीक हुआ है पब्लिक सर्वेंट का। तो मैं दरख्वास्त करूँगा चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से और चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ से कि ये वो वक्त अभी आ चुका है कि जो नए आने वाले हैं उनको चाहिए कि इस मुल्क की बागडोर संभालने के लिए चाहे वो मुल्क में एक इज्तिमाई हुकूमत बनवा दें जिसके अंदर साफ़ सुथरे कैरियर के लोग जो इस मुल्क से मुखलिस हैं, प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, उन लोगों को लाया जाए और एक दफ़ा इस पूरे सिस्टम को ठीक किया जाए। चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब और चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के तमाम जज साहबानों को और फ़ौज को सर जोड़ कर बैठना होगा और एक दफ़ा इस मुल्क से इस गंद को या इस बीमारी को निकालना होगा जो हमारे रग्गू में जो है वो करप्शन सरायत कर चुकी है। उसका ताल्लुक चाहे आर्मी से हो, चाहे अदलिया से हो या किसी सीगे से, उनको अपनी जायदादें जो है वो आवाम के सामने पेश करनी चाहिए। उनको बताना चाहिए कि मेरे पास ये जायदाद है, मैंने कहाँ से ख़रीदी, कैसे ख़रीदी, ये सारी चीज़ें जो है या गिफ्ट में मिली, कोई बात नहीं, ये सारी चीज़ों को जो है मंजर आम पर आना चाहिए। और जिनके पास नाजायज़ जो है वो जायदादें हैं या उनके बिज़नेस से रिलेटेड नहीं हैं और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ये समझेगी उस वक्त की जो निगरान हुकूमत होगी या जो है कौमी हुकूमत होगी, वो ये समझेगी और तमाम महकमों के अंदर से भी काली भेड़ों को निकालना होगा जो बिल्कुल नाक की सीध में, जैसे कुरान मजीद का हुक्म है उसके मुताबिक चलने के लिए उनको अपना किरदार अदा करना होगा। तो जिन लोगों के पास इस तरह के करप्शन की चीज़ें हैं, चाहे वह दौलत है, चाहे वो फार्म हाउस हैं, चाहे वो बंगले हैं, चाहे सोना है, चाहे जेवरात हैं, चाहे वो डॉलर हैं, चाहे वो रुपया है, उनको कब्ज़े में करना होगा और इस मुल्क के लिए जो है उनको इस्तेमाल करने के लिए सरकारी ख़जाने में जमा करना होगा। क्यों कि सब के ऊपर चेक एंड बैलेंस होना चाहिए, कोई मावराए कानून नहीं।
اگر آپ تھوڑا سا دیکھیں کہ پاکستان کے اندر تو آپ احتجاج نہیں کر سکتے، جبکہ اب برطانیہ کو دیکھ لیں جہاں پہ نواز شریف کا ناک میں دم کر رکھا ہے ان لوگوں نے، لیکن پولیس ان کو احتجاج سے نہیں روکتی، کیوں کہ وہ ان کا بنیادی حق ہے۔ تو پھر پاکستان میں جب پاکستان کے شہری نکلتا ہے تو اس کے اوپر آنسو گیس کے شیل، واٹر کینن اور اس کو لاٹھیوں سے مارا جاتا ہے، ان کے اوپر گولیاں چلائی جاتی ہیں۔ یہ کس قانون کے تحت چلائی جاتی ہیں؟ اس کے اوپر بھی عدالت کو ایکشن لینا چاہیے اور سوچنا چاہیے کہ یہ ہمارے ملک کے اندر یہ کیا روایت چل نکلی ہے اور قانون کی حکمرانی کرانی ہوگی۔ افغانستان کو دیکھ لیں، جب روس نے اس کے اوپر حملہ کیا اور پھر امریکہ نے اس کے اوپر حملہ کیا، یا اس سے پہلے عیاش جیسے ظاہر شاہ اور اس طرح کے، اسی طریقے ایران کو دیکھ لیں، اسی طریقے سے عراق کو دیکھ لیں یا اور جگہوں پر دیکھ لیں، تو ہماری وہ مسلمان بہنیں، عورتیں یا جو بھی ہے اس وقت لبرل تھیں، اور آج جب اچھے لوگ ان کے اوپر حکمران آ گئے تو انہوں نے اپنا حجاب، انہوں نے برقع اور اپنے جسم کو اسلامی طریقے سے ڈھانپنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ ہندوستان کی مائیں بہنیں بھی حجاب کرتی ہیں۔ اور میں یہ دیکھ رہا تھا کہ فرانس کے مسلمان بھی جو اس وقت کم کپڑوں میں پھرتے تھے، آج وہ بھی عورتیں پراپر دوپٹہ کرتی ہیں، اور ایک مسلم کے طور پہ ان کی شناخت جو ہے وہ الگ تھلگ ہے۔ تو ہمارے پاکستان میں کیوں نہیں اسلامی طریقے کے اوپر اس ملک کو چلانا چاہیے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئے گی۔ میں ابھی پہلے پکچر لگا رہا ہوں کہ جو پاکستان کے عیاش حکمران ہیں، بڑی گاڑیوں میں آتے ہیں، پروٹوکول لیتے ہیں، پہلے آپ ان کی پکچر دیکھیں گے، اور پھر پارٹ 2 کے اندر جو ہے ساتھ ہی آپ جو ہے پاکستانی ایک بچے کو دیکھیں گے کہ وہ سگریٹ پی رہا ہے اور اس کا مستقبل کیا ہے، ٹوٹی ہوئی چرپائی پہ بیٹھا ہے اور وہ سوچ رہا ہے کہ کیا میں نے غریب کے گھر پیدا ہونا تھا۔ اس کے بعد دوسرا جو پارٹ 2 ہے، اس کے اندر میں نے برطانیہ کے اندر مسلم لیگ نواز کے صدر میاں محمد نواز شریف کو دکھایا ہے، اور وہاں کی عوام کو احتجاج کرتے ہوئے دکھایا ہے۔ صرف میں نے وہاں سے فوٹو لے کر وہ لگائے ہیں تاکہ آپ دیکھیں کہ پاکستان کے اندر اور برطانیہ کے اندر یا دوسرے مسلم کنٹری کے اندر کیا فرق ہے۔ اور یہی ابھی دیکھیں کہ فیفا ورلڈ کپ قطر میں ہو رہا ہے، ہمارے ایک صوبہ پنجاب جتنا وہ صوبہ ہے، صوبہ جتنا ملک ہے، لیکن انہوں نے ورلڈ کپ کرا رہے ہیں فٹ بال کا، اور ساتھ ہی انہوں نے وہ جو اسلامی تشخص کو اجاگر کیا ہے، آپ دیکھ کر حیران رہ جاتے ہیں۔ اور انہوں نے باقاعدہ یورپین کنٹری کو بھی کہہ دیا ہے کہ اگر آپ نے ہماری ان باتوں پہ عمل کرنا ہے، ہمارے ملک میں تشریف لائیے، اگر نہیں تو آپ کے آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہم اس ورلڈ کپ کو اپنے طریقہ کار کے تحت چلائیں گے۔ تو وہ بھی تو ایک اسلامی ملک ہے، چھوٹا سا اسلامی ملک ہے، جس نے امریکہ اور طالبان کو ایک میز کے اوپر بیٹھا کر جو ہے افغانستان سے امریکی فوجیوں کو واپس جانے پہ کردار ادا کیا ہے۔ تو ہم پاکستان میں، میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر ہم نے ان باتوں پہ عمل نہ کیا تو پھر جو ان تصویروں کے اندر حالت ہماری ایرانی بہنوں کی، ہماری عراقی بہنوں کی، یا مسلمان بہنوں کی، یا افغانستان کے اندر جو بہنوں کی حالت تھی جب غیر ممالک کی فوجیاں ان کے علاقے میں جو ہے وہ ان کے سر پہ بیٹھی تھی، تو وہی ہمارے پاکستان کے اندر ہوگا۔ لہٰذا اپنے آپ کو بچائیے۔ جو بھی امید ہے کہ جو ہے عاصم منیر صاحب چیف جو ہے آف آرمی سٹاف بن جائیں گے، اگر نہ بنے تو پھر ہو سکتا ہے، اگر وہ بنتے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ شمشاد مرزا صاحب جوائنٹ چیف آف آرمی سٹاف بن جائیں گے، وہ بھی انفینٹری کے ہیں۔ اور اگر سینئر کو کسی وجہ سے جو ہے پہلے ریٹائر کر دیتے ہیں، یہ تو جو بھی ہوگا، تو پھر جو دوسرے جو ہے صاحب ہیں ہمارے چیف آف آرمی سٹاف بنتے ہیں، تو ان کا حق ان حکومت کے وزیر اعظم پہ نہیں ہونا چاہیے، اس کو ڈیسائیڈ کرے فوج کرے، اور سپریم کمانڈر جو بیٹھا ہوا ہے صدر پاکستان، اس کا کام ہے
کہ وہ جس کو سمجھتا ہے اس ملک کے لیے چیف آف آرمی اسٹاف اور جوائنٹ چیف آف آرمی اسٹاف بہترین ہیں، سب بہترین ہوتے ہیں، لیکن 19-20 کا جو فرق ہوتا ہے، کچھ جو انفینٹری رول پہ ہوتے ہیں اور کچھ آرمڈ کے ہوتے ہیں، کچھ اٹھتی ہے۔ تو جس کو بھی بنائیں امید ہے کہ وہ بنیں گے جن کا انفینٹری رول پہ جو ہے کردار رہا ہے، جنہوں نے کور کی کمانڈ کیا اور انہوں نے انفینٹری بریگیڈ ڈویژن اور کوروں کو چلایا ہے، تو وہ اس چیز کی اہلیت بھی رکھتے ہیں، تو اور سینیٹی کا حق بھی ان کو دیا جائے گا۔ تو ان میں سے جو بھی بنتا ہے اس کو اس ملک کے لیے سوچنا ہوگا، کیوں کہ یہ پاکستان کی عوام ان کی اپنی عوام ہے، اور یہ پاکستان کا ملک ان کا ملک ہے، اور یہ پاکستان کی عوام ان کی طرف دیکھ رہی ہے۔ تو ایک دفعہ ان کو اپنا کردار ادا کرتے ہوئے چیف جسٹس آف پاکستان اور سیاسی پارٹیوں کو بٹھا کر حکومت کو نیا الیکشن کی طرف لے کے جائیں یا قومی حکومت بنائیں اور اس میں اپنا کردار ادا کریں۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔